रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम से अभी फौरी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें ताकि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। नाज़रीन कराम, वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िताब का कई दिनों से इंतज़ार था, वो भी हो गया। पता लगा कि वज़ीर आज़म मुल्क में 120 अरब रुपए की रिलीफ पैकेज देना चाहते हैं। एहसास प्रोग्राम के तहत वो कमोबेश कहते हैं कि हम 2 करोड़ अफराद को इसका फ़ायदा पहुँचाएंगे। 1000 रुपया फी ख़ानदान मिलेगा लोगों को। लेकिन क्या ये सोचने वाली बात ये है, क्या ये ऊँट के मुंह में ज़ीरा नहीं है? आपने पाकिस्तान में कोई चीज़ ऐसी नहीं छोड़ी जिसे महंगा कर दिया, और आपने फिर नवीद भी सुनाई कौम को कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हो रहा है, लिहाजा हम मज़ीद इजाफा करेंगे। जनाब वज़ीर आज़म, 2 करोड़ ख़ानदानों के लिए जो आपने पैकेज ला रहे हैं और जिसके बारे में आपने कहा कि 13 करोड़ पाकिस्तानियों को फ़ायदा होगा, मुझे तो कोई फ़ायदा नज़र नहीं आता। आपने ख़िताब किया, आपने लोगों की उम्मीद बढ़ाई। अब देखना ये है कि जो आपने ये उम्मीद बढ़ाई है कि किस हद तक लोगों की उम्मीद पूरी होती है। मुझे नज़र नहीं आता कि महंगाई के जिन को आप काबू कर सकें। अब दिन ब दिन आटा, चीनी, घी, हर चीज़ की कीमतें बढ़ा रहे हैं। गैस नहीं मिल रही, चीनी 140 रुपये तक चली गई है, आटा बहुत महंगा हो रहा है, बढ़ रहा है। इस तरह घी की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। इंपोर्ट की जाने वाली बेशतर चीज़ें जो पाकिस्तान में आती हैं वो आम आदमी की रसाई से बाहर हो रहे हैं। ये 1000 रुपये का जो आपने इजाफा किया है, इस पर अपोजिशन ने मुस्तरद कर दिया। ज़ाहिर है अपोजिशन तो यही करती है कि कभी हुकूमत की हम हाँ नहीं मिलाती, लेकिन बहरहाल इस अपोजिशन ने अवाम के साथ एक मजाक करार दिया है। अभी तो उन्होंने एक अजीब बात कही कि 2 बड़े ख़ानदान अगर अपने सारी रकम पाकिस्तान वापस ले आएँ तो अशियाए ज़रूरिया और अशियाए खुर्दनी की कीमतें निस्फ़ कर देंगे। ये तो ऐसे एक मजाक है कि आप लोगों के फलां आदमी की रकूम सारी रकूम बाहर हैं, तो वो अगर ले आए वापस तो पाकिस्तान में वो चीज़ें सस्ती कर दें। देखें, रिलीफ पैकेज के तहत 120 अरब रुपये का जो पैकेज अनाउंस हुआ है, उसमें कहा गया है कि आटा, दालें, घी की ख़रीदारी पर 20 मिलियन ख़ानदानों में से हर एक को 1000 रुपये की माहाना सब्सिडी फराहम की जाएगी। ये अब देखें किस हद तक इस मंसूबे पर अमल दरामद होता है। मुल्क भर में नेशनल बैंक के नामजद करदा किराना स्टोर के नेटवर्क के ज़रिए मुस्तफ़ीद अफराद को खिदमात फराहम की जा सकती है। ये जो आप काम कर रहे हैं, इससे ब्लैक मार्केटिंग एक बार फिर होगी। माजी में भी ये राशन का जो सिस्टम होता है, इससे ब्लैक मार्केटिंग होगी। यही किराना स्टोर ब्लैक में सारा सामान बेचेंगे और आपसे, हुकूमत से भी पैसा वसूल कर लेंगे, आम आदमी को भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप बराह रास्त एक गरीब ख़ानदान को एक अच्छी रकम उनके अकाउंट में क्यों नहीं डाल देते, ताकि वो जहाँ से और जी जाए, जो उसका जी चाहे वो ख़रीदे, उससे कोई फ़ायदा नज़र आए। अब ये राशन कार्ड लिए फिरे जब जाएंगे तो यही किराना स्टोर उनको दुत्कारेंगे, उनका पैसा खा जाएंगे, उनके नाम पे वो जो सब्सिडी मिलने वाली है वो लूट मारो। इसी तरह इसलिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून
کی ترجمان مریم اورنگزیب نے بھی اسے ایک بہت بڑا فراڈ پیکج قرار دیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی اس کو مسترد کر دیا. تو اس لیے لگتا یہ ہے کہ یہ جو اعلانات کیے گئے اس کے ثمرات عام آدمی تک نہیں پہنچ پائیں. ایک اچھا فیصلہ، اجلت میں کیا گیا فیصلہ، اس کے ثمرات لوگوں کو نہیں مل سکتے. 120 ارب روپیہ ہے، یہ براہ راست لوگوں کے اکاؤنٹس میں جانا چاہیے، پھر تو کوئی فائدہ نظر آئے گا. پھر بھی 1000 روپیہ بہت تھوڑے پیسے ہیں. آپ معقول رقم ان کے لیے رکھیں، آپ ان کے لیے 3-4 ہزار روپیہ مہینہ رکھیں، پھر تو لوگ شاید آپ کے گیت بھی گانے لگیں کہ آپ نے ان پر بڑی مہربانی کی ہے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ آپ نے جو فیصلہ کیا ہے اس پہ آپ عمل درآمد کر سکتے ہیں. حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مازارائی عروج پر ہے، اس سے ڈکی چھپی نہیں. قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس تو بلا لیا گیا ہے، کوئی ہوم ورک کیے بغیر. پاکستان مسلم لیگ نون نے تو قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا بائیکاٹ کا اعلان کر دیا. یقیناً پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی اس کا بائیکاٹ کیا جائے گا. کوئی اپوزیشن کی کوئی جماعت حکومت کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوگی. اب سنا ہے کہ حکومت نے، صدر مملکت نے نیب کے چیئرمین کی تقرری کے لیے 6 نام وزیر اعظم سے مانگ لیے. یہ نام وزیر اعظم کے نام دفتر سے اپوزیشن لیڈر کو جائیں گے. اگر وہ ان پہ اتفاق رائے کرتے ہیں تو پھر تو کوئی معاملہ طے ہو جاتا ہے. لیکن معاملہ طے ہو یا نہ ہو، یہ تو صرف دکھاوے کی بات ہے اور پرولانگ کرنے کا ایک منصوبہ ہے کہ اس موجودہ چیئرمین کو ہی بٹھائے رکھیں. اپوزیشن لیڈر کے ساتھ وزیر اعظم بیٹھنے کے لیے تیار نہیں، ان کو ان کی شکل ہی پسند نہیں ہے. جب وہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے تو وہ تو ان کی طرف بچھے جا رہے تھے، آج ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں. دوسری طرف اپوزیشن کی مسلم لیگ نے، اپوزیشن کی جماعت مسلم لیگ نے بھی ریکویزیشن جمع کرا دی ہے. یہ جو خفیہ معاہدہ ہوا ہے اس کی تفصیلات منظر عام پر نہیں آ. لگتا یہی ہے کہ آہستہ آہستہ تحریک لبیک کے تمام کارکنوں کو رہا کر دیا جائے گا، اور پھر یہ تحریک لبیک کو ایک بار پھر ری آرگنائز کیا جائے گا، اور آئندہ آنے والے الیکشنوں میں اس کو اپنا کردار ادا کرنے کے لیے وہ قوتیں جنہوں نے بنایا ہے اس کو دوبارہ ایک بار کھڑا کریں گے. لیکن بہرحال ایک بات تو باری واضح ہوگی کہ عمران خان صاحب تو تحریک لبیک یا رسول اللہ کے ساتھ معاملہ طے کرنے میں ناکام رہے. پھر اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہوئی. جنرل باجوہ کی مہربانی ہے کہ انہوں نے عمران خان کی حکومت کو ایک بہت بڑے بحران سے بچا لیا. اب عمران خان صاحب کو بھی تھوڑا سا پہاڑ کی بلندی سے نیچے اترنا چاہیے، پارلیمنٹ میں آنا چاہیے، پارلیمنٹ میں بیٹھ کر اپوزیشن کے ساتھ معاملات طے کرنے چاہیے. ابھی سنا ہے، پہلے تو کل تک کہا گیا کہ صدر مملکت جو ہے وزیر اعظم کی ایڈوائس پر نیب کے چیئرمین کو ہٹا دیں گے. آج پتہ لگا ہے کہ اس میں بھی کوئی تبدیلی آ رہی ہے، اور یہ جو تبدیلی کی گئی ہے اس کو واپس لیا جا رہا ہے. عجیب عجیب فیصلے کرتی ہے یہ حکومت اور پھر ان کو واپس لے لیتی ہے. چلے دیکھتے ہیں نیب کا چیئرمین کے اوپر وزیر اعظم بیٹھ جائے اور پھر نیب کے چیئرمین کو روزانہ ایڈوائس بھیجے کہ فلاں فلاں کو گرفتار کر لو، نہیں کرو گے تو میں آپ کو ڈسمس کروا دوں گا، میں آپ کو ایک ایڈوائس کے تحت ہٹا دوں گا. پہلے جو نیب کا قانون بنا، نیب کے چیئرمین کو ہٹانے کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل تھی، اور یہ معاملہ جب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا تو یقیناً یہ حکومت کی یک طرفہ اقدامات کو نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا جائے گا. جناب وزیر اعظم اپنے آپ کو ایک جمہوری وزیر اعظم بنائیں. 3 ساڑھے 3 سال آپ کے ہو گئے ہیں،
لیکن ابھی تک آپ کا طرز عمل فاشسٹ مجھے نظر آتا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مخالف کوئی سیاست میں زندہ نہ رہے، اور وہ کہتا ہے رانجھا صرف گلیوں میں خود گھومتا پھرتا نظر آئے. لیکن ایسا نہیں ہوگا جناب وزیر اعظم. اپوزیشن اس کا رخ اسلام آباد کی طرف ہو چکا ہے. آنے والے دنوں میں آپ کے لیے مشکلات بڑھ سکتی ہیں. آپ ان مشکلات پر قابو پانے کے لیے اپنے آپ کو اپوزیشن کے سامنے جھکا دیں. نہیں جھکائیں گے تو اپوزیشن آپ کو جھکا دے گی، آپ کی چھٹی کرا دے گی. شکریہ.